السلام علیکم ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا گروئنگ کشمیر کی ٹاپ ہیڈ لائنز میں۔ ضلع ترال میں انکاؤنٹر کے دوران جیش محمد کا اعلیٰ کمانڈر شمیم صوفی ہلاک، شمیم کی ہلاکت کو قرار دیا جا رہا ہے اہم کامیابی۔ کشمیر کبھی نہیں بنے گا پاکستان کا حصہ، ہم ہیں اور ہمیشہ رہیں گے ہندوستانی۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کا بیان، مہلوک پرنسپل سپندر کور کی دعائیہ مجلس میں کی شرکت۔ ملٹنٹ حملے میں ہلاک ہوئے ٹیچر دیپک چند کے گھر پہنچے ایل جی منوج سنہا۔ دیپک کی بیوہ کو سرکاری نوکری دینے کا اعلان، اہل خانہ نے جموں میں تعینات کرنے پر دیا زور۔ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے سادہ ایل جی انتظامیہ و مودی حکومت پر نشانہ، کہا وزراء کی سیکیورٹی اور سیر سپاٹے میں مصروف رہی حکومت۔ آج جموں کشمیر میں کورونا وائرس کے 75 نئے مثبت معاملے سامنے آئے، جبکہ کسی بھی مریض کی موت واقع نہیں ہوئی اور ساتھ ہی ساتھ 122 لوگ صحتیاب بھی ہوئے۔ دن بھر کی سبھی خبروں کے لیے سبسکرائب کر دیجیے ہماری آفیشیل چینل کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی دبا دیجیے تاکہ آپ ہو سکے ہر خبر سے واقف۔